बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, आज सारी खबरें बहुत अच्छी हैं। बात यहाँ से शुरू करते हैं कि जिस एक झूठी कहानी पर पूरी दुनिया में पाकिस्तान का तमाशा बनाया गया, पूरी दुनिया के डिप्लोमैट्स को पाकिस्तान के हवाले से सवालिया निशान दे दिए गए और पूरी दुनिया में ये तासुर चला गया कि अगर सफारतकारी के जो ज़राए हैं या मामलात हैं उस हवाले से बच के रहना, पाकिस्तान का तो वज़ीर आज़म ही सीधा हो जाता है कि हम कोई ग़ुलाम हैं और फिर वो लहराए जाती हैं चीज़ें। और उसके बाद फिर पीटीआई के लोग अमेरिका के अंदर लॉबीज़ और फिर वो हायर करते हैं फर्म्स और उसके बाद कांग्रेस के सामने आ जाते हैं। पता है कौन? डोनाल्ड लू, जिसका बार बार जिक्र किया गया। वो कहते हैं ये बिल्कुल झूठ है और साइफर और अमरीकी साजिश का सारा इल्ज़ाम झूठा है। और यहाँ तक कह दिया कि हालिया पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुए हैं उसमें 5000 से ज़ायद आज़ाद मुबस्सिरीन ने मुशाहिदा किया। उसके साथ ही वो कहते हैं कि किसी और मुल्क को अफ़गान जंग से इतना नुकसान नहीं पहुँचा जितना पाकिस्तान को पहुँचा है। और अगर अफ़गानिस्तान का जिक्र आ गया है तो वज़ीर आज़म का ये कहना है कि सरहदों की खिलाफ वर्जी हमारी रेड लाइन है, किसी को क्रॉस करने नहीं दिया जाएगा। इसी तरह एक और ख़बर कि IMF जिसको ख़त लिखे गए, जिसके बारे में हमने वो लीक्स इंकशाफात देखे और अब कैमरे के सामने लीडर्स कह रहे थे हाँ हम एहतजाज भी करेंगे, हाँ हम लिखेंगे, और IMF के दफ्तर के सामने वो बंदा उसको ऑर्गेनाइज़ कर रहा था जो ख़ुद चंद दिन के लिए जेल गया तो उसके सांस नहीं बहाल हो रहे थे और अब वो मफरूर अमेरिका में बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये घिनौनी मुहिम चला रहा था। मुंह की खानी पड़ी और IMF का पाकिस्तान के साथ मुआहदा हो गया, मामला तय पा गए। इसी तरह बात की जाए गवादर पोर्ट कॉम्प्लेक्स पे दहशतगर्दों का हमला पसपा कर दिया गया और 8 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। इसी तरह वज़ीरिस्तान में भी एक इतला पर 2 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए। इसके साथ बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का अहम दौरा सऊदी अरब, जहाँ पे उनकी मुलाकात हुई वली अहद से, जिसमें वली अहद का ये कहना था शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात बहुत अजीम, बहुत गहरे हैं और पाकिस्तान के साथ जहां हम पहले भी खड़े थे मुस्तकबिल में भी साथ खड़े रहेंगे। और साथ जिक्र करेंगे सोशल मीडिया वालों का, मीडियम मैं तो कहता हूं उनका क्या बनेगा कि जो साइफर को भी लहराते रहे और हत्ता के शहदा की बेहुरमती करते रहे। अभी कुछ देर पहले जब जनाब अताउल्लाह तारड़ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो मैंने उनसे यही पूछा कि करना क्या है। उन्होंने कहा कानून पहले से मौजूद है, लिहाजा उस पर अमल होगा और किसी को शहदा की तौहीन करने की या पाकिस्तान और रियासत के इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज़ मुहिम चलाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इसी पे बात करेंगे। हमारे सीनियर तज्ज़ियाकारों की टीम है, जनाब हम्माद हसन किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, बहुत शुक्रिया हम्माद साहब आपके आने का। जनाब महताब हैदर, बहुत शुक्रिया महताब साहब आपके आने का। और जनाब रिजवानुर रहमान रज़ी, बहुत शुक्रिया रज़ी साहब आपका भी वक्त देने का। हम्माद साहब आपसे बात शुरू करते हैं। वावेला, हंगामे, पार्लियामेंट के बाहर, पार्लियामेंट के अंदर, मुल्क के बाहर जिस कदर पाकिस्तान की बदनामी की कोशिश की गई, आज वाज़े नहीं हो गया सब कुछ? देखिए फैज़ साहब, हम तो गुज़श्ता 10-12 साल से चीख रहे थे कि PTI एक सियासी जमात की शक्ल में हरगिज़ मौजूद नहीं। वो नया इंटरनेट आ गया, सोशल मीडिया आ गया और फिर उस सोशल मीडिया ने उन लोगों को अपनी तरफ खींचा जिनके अंदर न कोई सियासी विजन थी, न उनके अंदर कोई सियासी शऊर था, न वो उन्होंने सियासी तहरीकों का मुशाहिदा किया था, न वो सियासी जमातों का हिस्सा रहे थे। वो लोग इस तरफ आए और फिर उन लोगों को लीडर भी ऐसा मिला जिन्होंने उनको उस रास्ते पर डाला जहाँ गालम गलोच था, जहाँ बदतहजीबी थी, बदतमीज़ी थी, झूठ था, बहतान तराजी थी। और फिर ये सिलसिला आगे चल पड़ा और फिर उस सिलसिले से निकला क्या, फिर उस सिलसिले से इमरान खान की वो 3 साला हुकूमत निकली जिसने इस मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। KPK के 10 साल भूल गए आप? मैं आ रहा हूँ उस तरफ सर। अच्छा, हमारे सूबे KPK का जो हाल हुआ वो तो छोड़े, यानी मैं अभी थोड़ी देर पहले एक जगह बात कर रहा था कि
हेल्थ कार्ड ने सूबे को माली तौर पर तो दिवालिया कर ही दिया, यानी 800 अरब से ज़्यादा कर्ज तो चढ़ा, लेकिन उससे अलग एक और मामले को देखें। दीर का एक छोटा सा अस्पताल है, वहाँ पर एक साल के दौरान 10,000 अपेंडिक्स के ऑपरेशन हुए हैं जी, और इससे पहले वहाँ पे रेशो था साल में 8 या 10 ऑपरेशन। यानी ये करप्शन का तरीक़ाकार आप देखें। अच्छा, उसी हेल्थ कार्ड ने इमरान खान को टीके उसके वोट बैंक को तो बढ़ा दिया, लेकिन हमारे सूबे का क्या हाल किया, वहाँ की मईशत का क्या हाल किया और वहाँ की समाजी ज़िंदगी और वहाँ की सियासत का जो हाल किया वो एक अलग कहानी है। इमरान खान ने इस मुल्क को अगर दिया है तो जो 5000 साल बेहतरीन तहजीब थी उसी तहजीब को उखाड़ कर रख दिया, मईशत को तबाह बर्बाद करके रख दिया। तो ये चीज़ें हमें मिली है। मैं तो हमेशा से कहता रहा हूँ कि वो एक सियासी जुमात की शक्ल में मौजूद नहीं है, वो जिस शक्ल में मौजूद है बहरहाल उसका जिक्र में मुनासिब नहीं समझता। आपने मईशत का जिक्र किया, महताब हैदर साहब, IMF से मुआहदा, आप तो मुसलसल उस पर, और मैं आपकी शेयर सुर्खियाँ और ब्रेकिंग न्यूज़ भी देखता और बड़ी खुशी होती है अपने दोस्तों भाइयों की कामयाबियों पे। लेकिन ये मुआहदे से, और ख़ास तौर पे एक तरफ मुआहदा, एक तरफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का सऊदी अरब में जाना और उनका कहना हम साथ खड़े रहेंगे, उधर हम हमले नाकाम बना रहे हैं, इस सारी चीज़ों को किस तरह देख रहे हैं? मुआशी तौर पे क्या निकालेंगे हम इससे? जी, थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बुनियादी तौर पर ये जो IMF का एग्रीमेंट है, ये मौजूदा हुकूमत के जो अगले 3 माह के 3 बड़े चैलेंजेस हैं उनमें पहला चैलेंज था। और पहला चैलेंज यही था कि एक स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जो है वो किया जाए, जो स्टैंड बाय अरेंजमेंट प्रोग्राम है कि जिसके तहत $1.1 बिलियन की किस्त अप्रैल तक पाकिस्तान को जो है वो मिल जाएगी। अब इसमें कोई शक व शुबा जो है वो बाकी नहीं रहा। जो सेकंड बड़ा चैलेंज है और जो आज IMF की स्टेटमेंट है उसके अंदर भी उन्होंने उसका जिक्र किया है। उसमें वो जिक्र करते हैं कि पाकिस्तान ने अपना इंटरेस्ट शो किया है एक मीडियम टर्म बेल आउट पैकेज के लिए और उसकी निगोशिएशंस हम कुछ महीनों के अंदर नेक्स्ट मंथ से उस पे हम बातचीत शुरू कर देंगे। उसके जो सेलिएंट फीचर्स हैं वो भी उन्होंने सामने रख दिए हैं। और इसके साथ साथ आप ये देखें कि एक वक्त में जब ये दोनों काम हो रहे थे तो कल फाइनेंस मिनिस्टर की अमेरिकन एम्बेसडर से भी मुलाकात हुई और चाइनीज एम्बेसडर से भी मुलाकात हुई। और दूसरी तरफ आप देखें कि आर्मी चीफ जो सऊदी अरब का दौरा कर रहे थे, तो बुनियादी तौर पर जो हमारे मल्टीलैटरल्स हैं और जो बायलैटरल्स हैं उन तमाम के साथ एक बुनियादी तौर पर हम एक IMF का जो प्रोग्राम है उसके साथ साथ एक ऐसी सतह पे जाना चाहते हैं कि जहां पे जो हमारे कर्जे हैं वो भी रोल ओवर हो, एक फिजिकल स्पेस क्रिएट हो, इंटरनल भी और एक्सटर्नल फ्रंट के ऊपर भी। और इसके नतीजे में जो IMF का सेकंड प्रोग्राम जो बेल आउट पैकेज है वो अब बड़ा क्रूशियल है कि उसको ठीक तरह से निगोशिएट कर लिया जाए और उसी की रोशनी में जो तीसरा चैलेंज है कि अगला बजट जो है वो लाया जाए। तो एक बुनियादी स्टेज जो है वो सेट हो चुका है, अब आगे उसको कंसोलिडेट करना है। रिजवान रज़ी साहब, माशाल्लाह आगाज़ तो आपका भी महताब हैदर साहब वाली फील्ड बीट से ही हुआ था, तो वो भी ज़रा रोशनी डालिएगा IMF के मामलात। लेकिन मैं उसके साथ साथ ये चाहूँगा, ये पहले तो ये ज़रा साइफर का जो ये जो झूठी जो हंडिया थी बीच चुराहे जो फूटी है, बांडा फूटा है, इसके कितने नुकसान हमें हुए थे। और साथ साथ एक तरफ वो मुजाहरे कर रहे थे और वही जट्टा दा पुत्र वो वहाँ पे वो कर रहा था, उसकी निगरानी और पूरी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी चला रहे थे, तो वो तो मुंह की खानी पड़ गई कांग्रेस के सामने भी। देखिए जवाद फैजी साहब, आफ्ताब हैदर के बाद, महताब के बाद तो मुझे बोलना नहीं चाहिए माशी के सूरत हाल के ऊपर। ये अथॉरिटी है पाकिस्तान के अंदर, जो चंद एक दाने बच गए हमारे फाइनेंशियल जर्नलिज्म के, उनमें महताब भाई का शुमार होता है। लेकिन मैं आपको एक बचपन की कहानी सुनाऊं। हमें मना किया जाता था कि ज़कात, सदका, खैरात का जो पैसा है बेटा, ये जिस पर्पस के लिए दिया गया है उसी पर्पस के लिए इस्तेमाल करना ये बड़ा गुनाह होता है। हमें बचपन में ये बात रटाई गई। और अगर आप देखें तो गुज़िश्ता 24 घंटे के अंदर 2 वाकयात ऐसे हुए हैं कि जिसने इस बात को फिर एक दफा साबित किया है।
یعنی آپ نے جو وہاں پہ پیسے اکٹھے کیے امریکہ کے اندر ایک ویلفیئر پروجیکٹ کے لیے، وہ لگ گئے لابنگ فرم ہائے کرنے کے لیے، اور ان لابنگ فرم نے یہ والا ڈیلیور کیا کہ 24 گھنٹے کے دوران ایک تو اللہ آپ کا بھلا کرے آئی ایم ایف کے ایگریمنٹ نہ ہونے دینا، اس کے خلاف لابنگ کرنا، خط لکھنا، اپنے امریکہ میں مقیم متاثرین سے ان کو ای میل کی بارش کروانا، اس تمام مہم کے باوجود بھی جیسا مہتاب بھائی نے بتایا کہ ہماری وہ ڈیل تھرو ہو گئی جو بڑی کرٹیکل تھی اور ہمیں اس کی اس وقت ضرورت تھی۔ وہ جو اپنا $3 بلین والا سٹینڈ بائی ایگریمنٹ تھا، اور اب ہم میڈیم ٹرم کے لیے باقاعدہ ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کے بھی قابل ہو گئے ہیں، کیونکہ اس $3 بلین والے 9 ماہ کے سٹینڈ بائی ارینجمنٹ کے اندر جتنے ٹارگٹس ہمیں دیے تھے ان کی اچیومنٹ کے اوپر آئی ایم ایف کے ریویو مشن نے باقاعدہ سیٹسفیکشن کا اظہار کیا ہے۔ پریس ریلیز جو ان کی جاری ہوئی ہے آج وہ یہی بتاتی ہے۔ لیکن دوسرا جو بہت زیادہ جسے پولیٹیکلی بیلوننگ کی گئی جس کی، وہ تھا سائفر۔ سائفر سے پاکستان نہ صرف کہ ڈپلومیٹکلی نقصان پہنچا کہ بہت سارے ہمارے ڈپلومیٹ جو آف دی ریکارڈ گفتگو کیا کرتے تھے اپنے کاؤنٹر پارٹ سے، ان کے کاؤنٹر پارٹس نے ان کو اوائڈ کرنا شروع کر دیا کہ ان سے تو کوئی بات کرتے تو یہ سائفر میں شاید یہ کوئی نیٹ ورک کا ایشو آ گیا ہے۔ جی رضی صاحب آپ دوبارہ آپ کو ملاتے ہیں۔ جی حماد حسن صاحب، یہ جو ساری باتیں چلیں یہاں شروع ہو جاتے ہیں اس طرح سے کہ سائفر سے لے کے آئی ایم ایف سے لے کے پھر اس کے بعد دہشت گردی، اور خاص طور پہ وہ ایک یہ چائے کا کپ کابل میں پیا گیا، اور اس کے بعد پھر سے جو ہوا کے پی کے اندر، اور عقیل یوسف زئی کل بھی کہہ رہے تھے کہ خطرہ ہے کہ وہ ان کے پشتی بان بن جائیں گے اور خدا نہ خواستہ یہ کہیں، لیکن اب تو ہر جگہ سے ہزیمت کا سامنا کرنے کے بعد کچھ تھوڑا بہت فرق پڑے گا ان کے رویوں میں؟ پشتیبان بن کے جائیں گے، پشتیبان بن گئے ہیں۔ جب 22 سالہ نوجوان کیپٹن کی لاش آتی ہے، اکلوتا بیٹا، اور 23 سال بعد پیدا ہوتا ہے، 23 سال بعد پیدا ہوا، 5 بہنوں کا اکلوتا بھائی، اس کی لاش آتی ہے، اور اس کے لاش کے پیچھے یہ شروع ہو جاتے، تو اس ماں پر اور اس باپ پر کیا گزرتا ہوگا، وہ بہنیں کیا سوچتی یار ہم سے برداشت نہیں ہو رہا، یہ ہم سے برداشت نہیں ہوتا، ہماری آنکھیں بھر آتی ہے۔ تو جب یہ ہوتا ہے، جب وہ کرنل صاحب کی لاش آتی ہے، جب سپاہیوں کی لاشیں آتی ہے، اور یہ رویہ پہلی بار نہیں ہوا، یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ ہے۔ یہ چلے وہ بانیس جو تھے ان کو تو کسی روحانی وجہ سے کہا گیا ہوا تھا کہ جنازے والے گھر نہ جائیں، افسوس والے گھر نہ جائیں، یہ باقیوں کو بھی کسی نے کہا ہوا ہے؟ سر میں آتا ہوں، یہ پہلی بار نہیں ہوا، جنرل سرفراز صاحب کی شہادت کے موقع پر بھی یہ ہوا، کلثوم نواز مرحومہ کی شہادت پہ، اور بلکہ اس کے آخری سانسوں کے دوران بھی یہ کچھ ہوتا رہا، اس کے کمرے میں بھی ایک گھس گیا تھا اور بدتمیزی کرنے لگا تھا، یعنی آخری سانسیں لیتی مریضہ کے ساتھ۔ جب یہ رویہ ہو اور ہمیں کوئی کہے کہ آپ اس کو سیاسی جماعت تسلیم کر لیں، میں تو نہیں کروں گا، میں تو کتن یہ حمایت نہیں کروں گا کہ اس کو میں سیاسی جماعت تسلیم کر لوں یا ان کے حقوق کے لیے لڑوں۔ میں تو اپنی صحافتی برادری کی بھی مخالفت کرتا ہوں کہ بھائی میں نہیں لڑ سکتا ان لوگوں کے لیے، میں تو ان لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں جو اس ملک کے عوام ہیں، جو مظلوم ہیں، جو میرے لیے لڑ رہے ہیں، جو میرے لیے اس ملک کو بچا رہے ہیں، میں تو ان کے ساتھ کھڑا ہوں گا، میں تو ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ تو ان کی تہذیب ہے، اور یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ ہے، شعوری طور پر یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، یہ آج سے نہیں کیا جا رہا ہے، اور سب کچھ جھوٹ پر کھڑا کیا گیا۔ 50 لاکھ گھر کہاں ہے، 1 کروڑ نوکریاں کہاں ہے، گورنر ہاؤسز کو یونیورسٹیاں بنانے والی کہانیاں کہاں ہے؟ اگر ہمارے سامنے کچھ کہانیاں ہیں تو وہ 190 ملین ہے، وہ ہیرے کی انگوٹی ہے، وہ فراگوگی ہے، وہ شہزاد اکبر ہے، ہمارے سامنے تو یہ چیزیں بعد میں آئی۔ ہمیں کن باتوں پہ ٹرخایا گیا اور پھر سامنے کیا آیا؟ رضوان رضی صاحب آپ سن پا رہے ہیں؟ جی واپس آ گئے؟ اچھا جی میری آواز آ رہی ہے؟ جی رضی صاحب ابھی طارق صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو وہ پریس کانفرنس میں بھی یہ بات ہوئی کہ وہ شہباز گل جو یہاں پہ کیا کیا گفتگو کرتے تھے کہ میں فلاں ہوں، وہ تو اسکالرشپ پہ پڑھنے کے لیے گئے ملائیشیا، واپس آئے، یہاں سرو بھی نہیں کر رہے،
تو ان پہ بھی کیس نہیں بننے چاہیے ایسے لوگوں پہ؟ اور خاص طور پہ یہ سوال کا مجھے جواب دیجیے گا، اس سوشل میڈیا پہ جس قدر پروپیگنڈا کیا گیا سائفر کے حوالے سے اور شہداء کے حوالے سے، اس پہ کیا ہونا چاہیے جی؟ دیکھیے وہ اتنی گندی زبان ہے کہ اس کو دہرایا بھی نہیں جا سکتا. جو سوشل میڈیا پہ ہمارے شہداء کے بارے میں، ہمارے بچے جو اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، ان کے حوالے سے کہی گئی. پہلے یہ زبان جو تھی وہ بھارتی میڈیا بولا کرتا تھا، پھر سوشل میڈیم آ گیا تو سوشل میڈیم کے اوپر وہ آئیڈیز یہ والی بات کیا کرتی تھی جو کہ ہمسایہ ملک سے آپریٹ ہوتی تھی، بھلے وہ مشرقی ہمسایہ ہو اور بھلے وہ شمالی ہمسایہ ہو، وہاں سے آپریٹ ہوتی تھی اور ان کے لوگ یہ بات کیا کرتے تھے. جو ہمارے لوگ ہیں، جو اپنے لوگ ہیں، وہ تو اس طرح کی بات کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے. اور اب مطلب ستم بالا ستم یہ ہے کہ وہ لوگ اب دھڑلے کے ساتھ اپنی آئی ڈی سے اور اپنی اوریجنل آئی ڈی سے آتے ہیں اور پاکستان کے شہداء کے بارے میں اس طرح کی بدزبانی کی باتیں کرتے ہیں، جو کہ باقاعدہ بندہ جذباتی ہو جاتا ہے وہ باتیں سن کے، اور برداشت نہیں ہوتی وہ باتیں. لیکن اس میں بہت سارے، پہلے تو ہم دیکھتے تھے کہ ہڈن آئی ڈی سے، فیک آئی ڈی سے ایسی واہیات باتیں کی جاتی تھی، لیکن اب تو اتنا ان کے اندر جسے کہنا چاہیے حوصلہ ہو گیا ہے، پتہ نہیں انہیں کس بات کا زوم ہے کہ اب وہ اپنی اوریجنل آئی ڈی سے بھی آ کے ایسی باتیں کرتے ہیں. دیکھیے شہید نے اپنی زندگی کی سب سے قیمتی متاع، اپنی شخصیت کی سب سے قیمتی متاع جو ہے وہ وطن کے اوپر نچھاور کر دی، اور اس کے اس قربانی کا آپ مذاق اڑائیں بجائے اس کے کہ اس کو ریکگنائز کریں، اس کے لیے احترام میں آنکھیں جھک جائیں. اس کی بجائے آپ اس کا مذاق اڑائیں اور اس کے بارے میں بد زبانی کریں. اس کا تو تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. یہ پتہ نہیں کون سی نسل جو ہے وہ ہمارے معاشرے کے اندر یا تو وجود میں لا دی گئی ہے یا میڈیم کے ذریعے پرسپشن کریٹ کیا گیا ہے کہ اس طرح کے لوگ آپ کی صفوں کے اندر موجود ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے، اور اب یہ سوشل میڈیم جو ہے اسے بھی دنیا کے دیگر ممالک کی طرح ہمیں بھی کسی حدود و قیود کا پابند بنانا پڑے گا. اور خاص طور پہ جو بیرون ملک بیٹھ کے لوگ بہت زیادہ اس کے اوپر پیسہ خرچ کر کے، ابھی پچھلے دنوں ایک ریسرچ آئی ہے، میں تھوڑا سا ٹائم اور لوں گا، اس ریسرچ کے مطابق چنائی سے ایک کمپنی ہے، اس کا نام بھی اس کے اندر مینشن ہے، جس کو ہائر کیا گیا ہوا ہے. اور آپ دیکھیے کہ ان کی آئی ڈی سے ایک تو ہمارے شہداء کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، دوسرا ہر دوسری پوسٹ میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان سے سپیریئر ہے. میرا مطلب ہے کہ یہ دونوں چیزیں کسی امر کی چگلی کھاتی ہیں کہ اس کے پس منظر کے اندر ایجنڈا کیا ہے، اور بڑا جسے کہنا چاہیے کیلکولیٹڈ اور ڈٹرمنڈ ایجنڈا ہے جس کے تحت یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. اگرچہ آپ اور میں اپنا بھی ایز اے پاکستانی فرض ادا کرتے ہیں، بھائی بھی کرتے ہیں، بات بھی کرتے ہیں، لیکن ہم افراد ہیں. وہاں پہ یہ حرکت جو ہے یہ ادارہ جاتی طور پہ ہوتی ہے اور گروہی طور پہ یہ واردات ڈالی جاتی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ آج آپ نے بڑا درست سوال اٹھایا اس حوالے سے عطا اللہ تارڑ صاحب کی پریس کانفرنس کے اندر. مہتاب حیدر صاحب، چلیں اسی پہ بات کر لیتے ہیں کہ ایک طرف امریکہ غلامی منظور نہیں، پھر خود ہی فرم ہائر کرنا، پھر خود ہی وہاں چلے جانا اور وہاں نعرے بازی کرنا اور ان کا نکال دینا وہاں سے کہ انہوں نے تو باہر کڈو نا، وہ احتجاج تو بڑھ گیا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کے باوجود جو یہ کہتے تھے اوورسیز کہ پاکستان پیسہ نہ بھیجیں، اب فرق پڑے گا؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہاں سے بات آگئی سیدھی ہو گئی ہے؟ دیکھیں یہ ایک پرسیپشن کریٹ کرنے کی کوشش کرتے رہے. ان کے ذہن میں یہ تھا کہ ریمیٹنسز جو ہے وہ پاکستان میں کم ہونے شروع ہو جائیں گے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ریمیٹنسز کے اندر کوئی فرق نہیں پڑا، بلکہ جو ریمیٹنسز ہیں جتنی ان کی گروتھ ایکسپیکٹڈ تھی وہ اس کے مطابق ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہمیں یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ریمیٹنسز نے اس سارے عرصے کے دوران پاکستان کو جو ڈالرز کی ریکوائرمنٹس تھی اس کو پورا کرنے میں اگر کسی نے سب سے زیادہ کردار ادا کیا ہے تو وہ ریمیٹنسز ہے، چونکہ ہم اپنی ایکسپورٹس کو اس حد تک نہیں بڑھا سکے. تو اب موقع ہے کہ ہم ان ریمیٹنسز کو بھی مزید کنسولیڈیٹ کریں ان پرسیپشنز کی ریموول کے بعد. اس کے لیے کچھ انسینٹیوز لے کر آئیں، ایکسپورٹس اپنی پہ توجہ دیں.
FDI جو آپ نے عاصم منیر صاحب کا پہلے ذکر کیا اور سعودی عرب وہ گئے رول اوورز کی جہاں پہ بات ہو رہی ہے، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عرب کے میجر رول اوور اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں پڑے ہوئے ہیں، لیکن ایک میجر انویسٹمنٹ بھی ایکسپیکٹڈ ہے تھرو SIFC. تو اب وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک IMF کا پروگرام ہونے کے بعد کل بھی اس کا اعلیٰ سطحی اجلاس کل بھی ہو رہا ہے. جی بالکل کانفیڈنس لیول بڑا ہے، اور ہم اس قابل ہوں گے جب IMF کا پروگرام ہو جائے گا کہ جتنے بھی انویسٹرز ہیں وہ آئیں، اپنے ڈیویڈنڈس کو لے کر جانے کی پاکستان کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہوگی، ڈالرائزیشن کی کمی ہوگی، اور جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں وہ بلڈ اپ ہوں گے. تو یہ وہ بنیادی پری ریکویزٹس ہیں جو کہ انویسٹمنٹ کو لانے کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہیں. اس کے نتیجے میں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں، ایک طرف تو ہم IMF کا پروگرام کر رہے ہیں، دوسری طرف CPEC کا جو اگلا فیز ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. انڈسٹریلائزیشن، انڈسٹریل کوآپریشن، ہم نے اپنے SEZs کو متحرک کرنا ہے. رشا-کئی کا SEZ اس کا فرسٹ فیز نیئر ٹو کمپلیشن ہے، وہاں پہ کچھ انڈسٹریز کو لے کر آنا ہے تاکہ پاکستان اپنی ایکسپورٹس کو بھی جو ہے وہ آگے بڑھا سکے. اچھا چلیں جی عماد صاحب، یہ جو ابھی رشا-کئی کا ذکر آیا، کل عقیل یوسفزئی مزید بھی باتیں کر رہے تھے کہ جو وفاقی حکومت نے جو پروجیکٹس ڈفرینٹ شروع کیے تھے KPK کے اندر، اب تو آہستہ آہستہ ادھر بھی ہم نے بڑھنا ہے. تو کیا جو وہاں کی حکومت ہے، وہاں کے وزیر اعلیٰ صاحب ہیں، وہاں کے وزراء ہیں، یا جو پیچھے سوچ ہے وہ برداشت کر لے گی؟ دیکھیں ابھی تھوڑی دیر پہلے میں ایک جگہ میڈیا پہ بات کر رہا تھا، تو میں نے پنجاب گورنمنٹ اور خیبر پختونخوا گورنمنٹ کا کمپیریزن کیا کہ ان لوگوں نے غریبوں کو، جو انتہائی غریب تھے، انتہائی نچلا طبقہ، ان کو ڈپٹی کمشنرز کے ذریعے آئیڈینٹیفائی کیا اور ایک پلان ترتیب دیا، ایک پروجیکٹ لانچ کیا، اور ان کے دہلیز پر راشن پہنچنا شروع ہو گیا ہے. انہوں نے 20,000 اسٹوڈنٹس کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے جن کو الیکٹرک بائکس دیے جا رہے ہیں. انہوں نے پرانے روڈز کو ریفریش کرنا شروع کر دیا ہے. یعنی انہوں نے یہ پروجیکٹ شروع کیے. لیکن خیبر پختونخوا میں کیا ہو رہا ہے؟ خیبر پختونخوا میں یہ ہو رہا ہے کہ گروپس آپس میں لڑ رہے تھے کہ نہیں یہ وزارت ہمیں دینا ہے، یہ وزارت اور کتنے میں دینا ہے. اور پھر بہت ساری خبریں، میں نے اس نیوز کو بریک بھی کیا تھا کہ کتنے پہ سودا ہو چکا ہے وزارتوں کا. وزیر اعلیٰ نے آج ایک میڈیا ٹاک میں کہا کہ جو آپ سے رشوت مانگے تو آپ اینٹ اٹھا کر اس کے سر پر دے مارے. اچھا خدا نخواستہ اگر کل ایسا کوئی واقعہ ہو جائے تو یہ تو چیف ایگزیکٹو کا حکم ہے، پھر وہ بندہ تو عدالت میں کھڑا ہوگا کہ مجھے تو میرے چیف ایگزیکٹو نے یہی کہا ہے. تو جب یہ صورتحال ہو تو وہاں پہ پچھلے 10 سال میں جو تباہی پھیلی تھی، یا اللہ نہ کرے لیکن اس سے زیادہ تباہی تو منتظر ہے خیبر پختونخوا کی اگر یہ صورتحال ہے. رضوان رضی صاحب، 1522 اکاؤنٹس کی تحقیقات، 462 بلاک کر دیے گئے سوشل میڈیم کے اکاؤنٹس، اور یہ بھی کہہ دیا گیا کہ کسی کی توہین برداشت نہیں کی جائے گی. وزیر داخلہ نے بھی یہ کہہ دیا کہ اگر امریکہ میں ٹک ٹاک پہ پابندی لگ سکتی ہے تو یہاں پہ بھی ہمیں بہت کچھ سوچنا پڑے گا. کیا یہ بہتر نہیں ہوگا اگر یہ باز آ جائیں؟ اور پھر میرا سوال وہی ہے کہ ان کا کیا کرنا ہے جو سائفر کو لے کے ایسی زبان استعمال کرتے تھے، ایسی گفتگو کرتے تھے، اور گاڑیوں کے پیچھے نعوذ باللہ کیا کچھ نہیں لکھ دیا گیا تصویریں لگا کے. کی کرنا پائے نا پہن علاج ان کا وہ لا علاج ہیں. دیکھیے جب آپ کسی چیز کے ساتھ کسی کا رزق جوڑ دیتے ہیں اور اس کے نتیجے کے اندر مطلب ایک شخص کو گالی نتیجے دینے کے نتیجے میں پیسے ملتے ہیں اس کے، اور وہ باقاعدہ اس گالی دینے کے بعد اس کا عکس لیتا ہے اور عکس لے کے کسی اکاؤنٹ پہ بھیجتا ہے، اور یہ جو آن لائن پیسوں کی ٹرانسفر کی مختلف ایپس ہیں اس کے ذریعے اس کی گالیاں گن کے اسے ہفتے کے، روزانہ کے یا مہینے کے پیسے ملتے ہیں. تو وہ تو باز نہیں آئے گا. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کوئی اور طریقے سے سرجری کرنا پڑے گی. لیکن پچھلی بات جو آپ کر رہے تھے یہاں پہ پرسپشن کی، مہتاب بھائی نے بات کی ہے، جب وہ بانی PTI پرائم منسٹر آف پاکستان تھے تو انہوں نے اپنی دوسری یا تیسری تقریر کے اندر اوورسیز پاکستانیوں سے یہ گزارش کی تھی کہ جناب آپ $2,000 فی کس جو ہے وہ پاکستان بھیجے. چند ہزار یا چند لاکھ ڈالر سے زیادہ نہیں آئے تھے.
फिर हमें RDA लॉन्च करना पड़ा था, रोशन डिजिटल अकाउंट, Yes. जिसमें सूद टर्म के अंदर, जिसमें हम सूद देते हैं डॉलर टर्म के अंदर 7%, जो दुनिया में कहीं पे भी नहीं है। तो मेरा मतलब, और उनके अंदर भी अब 141 मिलियन इस महीने पता चला आए हैं और 142 गए हैं। तो मेरा मतलब है उनके अंदर भी वो बैलेंस वाली सूरत हाल है, उसके अंदर से भी नहीं आ रहे। तो परसेप्शन क्रिएट कर दिया गया है कि ओवरसीज जैसे डॉलरों के ट्रक जो है, कंटेनर वहां पे लेके बैठे हुए हैं, और जैसे ही हम कोई हालात पैदा करेंगे वो वहां से बेचना शुरू कर देंगे। मोस्ट ऑफ देम जो है उन्होंने अपनी फैमिलीज को कुछ ना कुछ अच्छा भेजना होता है। रजी साहब, आप ये समझते हैं कि आज वहाँ से निकाल दिया गया एहतजाज करने वालों को, तो आपको लगता है कि जैसे यहाँ पे कब्रें खोदी गई, शलवारें लटकाई गई, PTI के वहाँ के जो लोग हैं वो पार्लियामेंट हिल पे हमला करेंगे अमेरिका के अंदर? वहां पे हमला करने से पहले जिन्होंने पहले हमला किया था उनके अंजाम को देखना होगा। किसी को 18 साल सजा हुई है, किसी को 12 साल हुई है और किसी को 8 साल हुई है। हालांकि उन्होंने कब्रें तो क्या खोदनी थी, उन्होंने सिर्फ जाके वहां पे टेबल पे टांग रख के तस्वीर ही बनवाई थी। वो सारे के सारे अपनी तमाम बाकी उम्र जो है वो जेलों में गुजारेंगे, मोस्टली उनको जो लीड कर रहे थे वहां पे। और तस्वीरें तो यहाँ पे भी बहुत सारी टिकटॉकर्स जाके बनवाती रही थी। हाँ, आखिरी बात जो है वो ये है कि ये जो ईंट मारने वाली बात की है ना KP के वजीर आला ने, देखिए आप हैं गवर्नमेंट की सरबराह ना, आप अपने यहाँ जो है अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस जो है उसको एक्टिव कीजिए, एंटी करप्शन को लेके आइए। एंटी करप्शन का पूरा महकमा है। नैब जो आपने ताला लगा दिया था, वहां पे हुकूमत बनते ही आज से 8 साल पहले नैब को एक्टिवेट कीजिए, ताकि वहां पे करप्शन जो है, अगर है, जो कि है, तो उसके ऊपर काबू पाया जा सके। ये जो ईंट मारने की वो एडवाइस कर रहे हैं, ये तो अनार्की पैदा करने की बात है। अनार्की जब की बात होती है लेवल पे पैदा करने की, तो तारीख के अंदर बड़े दो मशहूर किरदार आपको याद आते हैं। एक हिटलर साहब थे और दूसरे मुसोलिनी साहब थे। तो उन्होंने अपनी अपनी कौम के साथ अनार्की पैदा करके क्या किया था, वो तारीख का हिस्सा है। मुझे यहाँ पे दोहराने की जरूरत नहीं। सही। मेहताब हैदर साहब, वैसे तो जो हमारे हुकूमती ज़ौमा है वो ये कह रहे हैं कि इतना आसान नहीं है, फौरी तौर पे कोई ऐसी चिड़िया नहीं जो सब कुछ ठीक कर देगी। वैसे कब तक आप समझते हैं कि रिलीफ मिलेगा आवाम को, महंगाई में कमी होगी? देखें, एक तो बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि हम IMF के सेकंड प्रोग्राम में जाएं, और बड़ी क्लैरिटी है। ये सबसे अच्छी बात है कि कन्फ्यूजन नहीं है। माजी में IMF के हवाले से कन्फ्यूजन रहती है कि जाएं ना जाएं, खुदकुशियाँ करें ना करें। बिल्कुल। तो क्लैरिटी है कि जाना है। ये कड़वी गोली है, फॉर टाइम बीइंग इसको लेना पड़ेगा। अब इशू ये है कि इस प्रोग्राम को करना इस तरह से है कि जो पाकिस्तान की मिडिल क्लास है उसके ऊपर ज़्यादा बोझ ना है और लो मिडिल इनकम के ऊपर भी। तो ये डिज़ाइन जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। मेरा ख्याल ये है कि विद इन नेक्स्ट 6 मंथ्स, ये बजट के बाद आप ये देखेंगे कि जो इन्फ्लेशनरी प्रेशर है ये टूटना शुरू होगा। लेकिन उसके लिए राइट काइंड ऑफ पॉलिसीज़ और बजट के अंदर हमें एक डायरेक्शन जो है वो 3 साल की देनी पड़ेगी। उसके बाद जो है वो बेहतर होगा। एक बात मैं करना चाहता हूँ, ये जो एंटी करप्शन के हवाले से KP में है, मसला ये है कि ये ईंट मारने से मसला नहीं हल होता। आप इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करें। यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि इंडिविजुअल और इस तरह की बातें अगर चीफ एग्जीक्यूटिव कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये अनार्की से भी आगे की बात है। और एक ऐसा चीफ एग्जीक्यूटिव जिसके खिलाफ कोर्ट पहले ही जो है वो फैसला दे चुकी है, तो बुनियादी तौर पर इनको इंस्टीट्यूशंस मजबूत करनी चाहिए। अगर लोगों ने इनको मैंडेट दिया है, इंस्टीट्यूशंस मजबूत करने के बजाय ये इस तरह की अनार्की की बातें जो है, मैं समझता हूँ किसी तौर पे भी ठीक नहीं है। मैं आखिरी सवाल अमाद साहब आपसे ये करूँगा कि मुझे ये बताइएगा कि बारूदी सुरंगें बिछा कर गए थे, उनको डिफ्यूज़ करना पड़ रहा है, क्या समझते हैं कि साइफर वाले मामले के बाद, अगरचे केस ऑलरेडी अदालतों में है, इसके बाद तो केस में जान नहीं आ गई? देखिए, केसेस तो चलो वो तो अदालतों में हैं, लेकिन बारूदी सुरंगें इतनी ज़्यादा बिछाई गई और हर हवाले से, वो माशी हवाले से भी बिछाई गई, वो सियासी हवाले से भी बिछाई गई, जमहूरी हवाले से भी, अखलाकी हवाले से भी, हर जगह पर। यानी सोशल मीडिया एक्टिव था, वो गालम गलोच कर रहा था, जो उनकी मुखालिफत कर रहा था। मुआशी तौर पर महताब साहब बेटे वो बेहतर समझते हैं कि क्या कुछ नहीं हुआ। तो जो उनको महाज नजर आया वहाँ पर बारूदी सुरंग बिछा दी गई। लेकिन अब मुल्क बेहतरी की जानिब गामजन है।
बहुत शुक्रिया हमारा साहब, थैंक यू मेहताब भाई आपका। रज़ी साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मुझे यहाँ पे एक ब्रेक के बाद आके एक और अहम मसले पे मुख्तसर ही होगा लेकिन बात करेंगे, बड़ा अहम इशू है, आपने कहीं जाना नहीं है, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाजरीन, आबादी इसमें जिस कदर तेज़ी से इजाफा हो रहा है, हमने देखा कि जब बांग्लादेश या दीगर ममालिक उन्होंने कंट्रोल करना चाहा तो कंट्रोल हुआ, हमारी स्पीड बहुत बढ़ती चली जा रही है। हालिया इलेक्शंस में भी तमाम तर सियासी जमातों ने पॉपुलेशन के हवाले से और कंट्रोल के हवाले से अपने मैनिफेस्टोज मंशूर में बहुत सारे वादे किए, बातें की। वो क्या कर सकते हैं, क्योंकि अगर जिस अंदाज से हम बढ़ रहे हैं तो एक तखमीने के मुताबिक 2050 में पाकिस्तान की आबादी 40 करोड़ तक पहुंच जाएगी और मौसमियाती तगय्युर व तबद्दुल हों और फूड की फराहमी हो, इस मामले के हवाले से हमने बात करने के लिए ज़हमत दी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा रुकन कौमी असम्बली, और मुबारक भी दूंगा पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की चेयरपर्सन भी मुंतखब हुई हैं मोहतरमा शैला रज़ा। बहुत शुक्रिया शैला रज़ा साहब आपका। और हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी रहनुमा रुकन कौमी असम्बली जनाब तायरा औरंगज़ेब साहिबा। शैला रज़ा साहब आपसे शुरू करता हूँ जी, आबादी का ये जो जिन है कैसे कंट्रोल होगा? ये बहुत ही एक संजीदा सवाल है। सबसे पहले तो शुक्रिया, आपने मुझे मुबारकबाद दी, मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा यूनानिमसली मुझे इलेक्ट किया गया है और मैं बहुत जिम्मेदारी महसूस कर रही हूँ, क्योंकि जो इस वक्त हमारे हॉकी का हाल है, खेल का, वो सबको मालूम है। देखिए, बहुत ही संजीदा मसला है पाकिस्तान की बढ़ती हुई आबादी, और इसको बिल्कुल भी हम ऊपर की सतह पे जितना भी बात कर लें, लेकिन हम ये समझते हैं कि हम इसको ग्रास रूट लेवल तक शायद अवेयरनेस देने में बुरी तरह नाकाम हैं। और उसकी वजह ये है कि एक तो लोगों को समझ नहीं आता कि इस वक्त जितने जो हम चाइल्ड एब्यूज की बात करें, गुर्बत की बात करें, एजुकेशन न होने की बात करें, वो सब उसकी वजह यही है कि हर घर में आपको 5 से 7 बच्चे नजर आते हैं। 2010 में सिंध में सुपर फ्लड और सुपर रेन हुई और बहुत सारे लोग डिस्प्लेस होके कराची पहुंचे, और अभी भी जो है वो तकरीबन जब मौसमियाती तब्दीली हुई और उसमें अफेक्ट हुए लोग, तो एक बहुत बड़ी तादाद बच्चों की थी। और उसमें जो सबसे तकलीफ से बात थी कि उन बच्चों की तादाद के साथ एक कमजोर तरीन माँ साथ होती, और माँ की हालत हमसे देखी नहीं जाती थी, और इतने सारी प्रेग्नेंट खवातीन थी। और हम जो पहले ही जो काम करते हैं, खुदा ना खास्ता जब इस तरह की सिचुएशन होती है तो हम लोग दौड़ते हैं कि हमें खवातीन को देखना है कि वो किस हाल में। तो उस वक्त 2010 में भी, और अब जब 22 में सैलाब आया, 23 में जो मौसमियाती तब्दीली से अफेक्ट हुए लोग, तो मैं सर पकड़ के बैठ जाती थी, क्योंकि मुझे अंदाजा होता है कि हुकूमत अकेली नहीं कर सकती है, हर तरह से लोगों को इन्वॉल्व करना होगा। तो जब हम पहुंचते थे बिस्किट लेकर और दूध के पैकेट्स लेकर और मुख्तलिफ ऐसे वो आइटम, जो जाहिर है कि बच्चे बिरयानियां नहीं खा सकते या कोई सालन रोटी उन्हें दिया जाए तो हमारी हालत तबाह होती थी बच्चों की तादाद से। बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही। जब एज वुमेन मिनिस्टर जब भी किसी बच्ची के साथ या बच्चे के साथ मैंने कोई मिसहैप देखा, तो उसमें सबसे बड़ी वजह एक मुझे ये भी नजर आई कि वालिदैन के साथ इतने बच्चे हैं कि वो अपने बच्चों से मुख्तलिफ औकात में मजदूरियां कराते हैं, और फिर वो बच्चियों के साथ और बच्चों के साथ बुरा हो जाता है। या बच्चे बाहर खेल रहे हैं और बहुत बड़ी तादाद बच्चों की बाहर खेल रही, क्योंकि माँ परेशान है, बाप ऑफिस गया हुआ है। सही। तो यही एक तरीका है कि बाहर बच्चों को निकाल लिया और अपने काम में लग गए। सही सही। शैला साहबा हमारे साथ ही रहिएगा, मैं एक और भी सवाल आपसे करूंगा। तायरा औरंगज़ेब साहबा,
یہ جو مسائل شیلا رضا صاحبہ بیان فرما رہی ہیں، آپ بھی یہی دیکھیے، میں بھی سیلاب کے دنوں میں پہلا اینکر تھا پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے جو ہر علاقے میں پہنچا، تو وہاں پہ واقعتاً یہی مسائل سامنے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے فوڈ جو ان کو چاہیے وہ سالڈ کھا نہیں سکتے. تو طاہرہ اورنگزیب صاحبہ ہر جماعت کے منشور میں بھی ہے، کیا کرنا چاہیے اسمبلی کے فلور پہ، ہمیں پارلیمنٹ میں اس بارے میں کیا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کی آبادی جو ہے بے تحاشا بڑھ رہی ہے، اور صرف یہ نہیں کہ شہروں میں بڑھ رہی ہے، دیہاتوں میں بھی بڑھ رہی ہے جی لیکن سب جگہ بڑھ رہی ہے. اور اس کے لیے اویئرنیس نہیں ہے، ہمارے اتنے وسائل نہیں ملک کے جس ترتیب سے آبادی ہونی چاہیے، اور آبادی جو ہے وہ بے ترتیب بڑھ رہی ہے. صرف نہیں کہ سیلاب کے دنوں میں، یا اکثر یہ بھی میں نے دیکھا جب زلزلہ آتا ہے یا جب کوئی بھی آسمانی آفت ہے، جیسے آزاد کشمیر کا زلزلہ میں آج تک نہیں بھولی، جی جب وہاں پہ آیا تو اتنے لوگ بے گھر ہوئے. مطلب اس طرح سے زمین بوس، میں نے وہ علاقہ جا کے دیکھا، اس طرح سے زمین بوس وہ بلڈنگ تھی اور بے و مددگار لوگ وہاں تھے. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں اتنے وسائل نہیں، پاکستان میں اتنا روزگار نہیں، پاکستان میں اتنی غربت ہے کہ اگر ہم آبادی پر قابو نہیں پائیں گے تو یہ بھی جو وسائل ہیں، ملک کتنا بھی ترقی یافتہ ہو لیکن آبادی کا اس قدر بے تحاشا طور پہ بڑھنا جو ہے وہ ایک ترقی یافتہ ملک کے وسائل بھی کھا جاتا ہے. تو ہم تو ابھی ترقی پذیر ملک ہیں، 75 سال کے قریب ہو کے پاکستان کو بنے ہوئے، لیکن ہم ابھی تک اپنے وہ وسائل پیدا نہیں کر سکے جو آزاد ملک کے پاس ہونے چاہیے. اب سب سے بڑا مسئلہ جو آبادی کا ہے اس کے لیے اویئرنیس کی ضرورت ہے، اور اویئرنیس کے لیے تعلیم کی ضرورت ہے. اور یہ جو آبادی بڑھ رہی ہے ان لوگوں کو تعلیم بالکل ہے ہی نہیں. میں تو یہ سمجھتی ہوں صرف دیہاتوں میں نہیں بلکہ شہروں میں بھی جو لوگ ہیں، میں پنڈی سے کے حوالے سے اگر بات کروں تو بے شمار عورتیں میرے پاس اپنی آئی ڈی کارڈ دیکھ کے آتی تھیں کہ جی ہمارا بچہ معذور ہے، یہ ہمیں راشن نہیں ملا. میں ان کا کارڈ دیکھتی ہوں، کسی کا کوٹ مومن کا کارڈ ہے، کسی کا بہاولپور کا کارڈ ہے، کسی کا جنوبی پنجاب کے دور گاؤں کا کارڈ ہے. تو میں کہتی ہوں ماں آپ اپنے گھر میں کیوں نہیں رہتی، وہاں جہاں آپ کی زمینیں کچا مکان ہوگا، پکا ہوگا، کچھ ہوگا، وہاں آپ کیوں نہیں رہتے؟ تو کہتی ہیں کہ وہاں روزگار نہیں ملتا، اتنے پیسے نہیں ملتے، اس لیے ہم شہروں میں آ جاتے ہیں. یہاں وہ ایک کمرہ لیتے ہیں کرائے کا، 5 بچے ہوتے ہیں، 5 گھروں میں انہیں وہ کام کے لیے رکھوا دیتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، یہ نہیں کہ کوئی جوان ہوتے ہیں. پھر جب ان کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی کسی گھر میں ہوتی ہے، آئے روز ہم میڈیا پہ بھی دیکھتے ہیں وہ خواہ لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، ان کے ساتھ جہاں بھی زیادتی ہوتی ہے اور جن گھروں میں ہوتی ہے، حالانکہ وہ ان لوگوں کو سزائیں بھی ملتی ہیں، لیکن بے شمار وہ لوگ ہیں. نہیں طاہرہ اورنگزیب صاحبہ، پھر اس کو کیسے ہم لے کے کیسے چلیں گے مربوط طریقے سے، کیسے اویئرنیس ہوگی، اس کا کوئی مختصراً جواب دیجیے گا. کیا کرنا چاہیے پھر ہمیں؟ اس کے لیے پہلے تو ہمیں کوئی انسینٹیو دینا چاہیے اسمبلی کے اندر. ہمیں آبادی کو کم کرنے کے لیے لوگوں کو کوئی ایسی قانون سازی کر کے انسینٹیو دینا چاہیے جیسے بہت سے ملکوں میں ہے کہ جی بچے 2 ہی اچھے، جس طرح سے ہم کہتے ہیں پہلے. اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ اگر ہر گھر میں 2 بچے ہوں تو ان کو تو بڑی آسانی سے انسان ایجوکیٹ بھی کر سکتا ہے، ان کے لیے وسائل بھی مہیا کر سکتا ہے. لیکن اگر کوئی روزگار بھی نہیں، اور لوگ یہ غریب لوگ عموماً مجھے جو ملتے ہیں وہ کہتے ہیں جی 5 بچے جو ہیں ہماری 5 فیکٹری ہیں. بھئی کیسے؟ اگر ایک بچہ 15,000 بھی ایک گھر سے لے رہا ہے تو ہماری بات کریے، لیکن وہ بچے تباہ و برباد ہو رہے ہیں، ان کا مستقبل ختم ہو رہا ہے. وہ نسل ہماری جو آئندہ ایک پڑھی لکھی نسل پاکستان میں نظر آنی چاہیے وہ بالکل ختم ہوتی جائے. صحیح. شیلا رضا صاحبہ آپ کیا فرمائیں گی کہ کیا ہمیں پارلیمنٹ میں کرنا چاہیے اس حوالے سے؟ ایک تو یہ ہے کہ ہمیں واقعی یہ کہنا چاہیے کہ جس کے ایک بچہ ہوگا اس کی ایجوکیشن ہم اس طرح سے رکھیں گے، ایک بچہ ہوگا تو ہم اسے یہ انسینٹیو دیں گے، 2 ہوں گے تو ہم یہ کم کر دیں گے. تو شاید اس سے، اور تیسرا ہوا تو پھر اس کو سارے اخراجات خود اٹھانے ہوں گے. اور ہمیں ظاہر ہے کہ ہمیں چائلڈ لیبر کے قانون کو سخت کرنا پڑے گا. تو اس سے ہی کہیں ہوگا، کیونکہ ہم یہ تجربہ رہا ہے کہ پاپولیشن ویلفیئر، ہمارے یہاں پلاننگ نہیں ہے، پاپولیشن ویلفیئر کی بات ہوتی ہے. تو جب اس کے اوپر بھی جو ہے ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے ساتھ GSP کے MP تھے، انہوں نے پتہ نہیں کون سی آیادی سے سنانی شروع کر دی، تو ہم نے
ہم پلان کر رہے ہیں اور منسٹری جو ہے وہ ویلفیئر کی ہے اور اس میں پاپولیشن کو پلان کیا جاتا ہے اور پلان بھی کوئی چیز ہے تو یہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتا ہے کہ پلان کیا جانا چاہیے. بالکل ایسی ہے, بالکل. بہت شکریہ شہلا رضا صاحبہ آپ کا, طاہرہ اورنگزیب صاحبہ آپ کے وقت کا, میں بڑا مشنون ہوں. ناظرین, بہت ساری باتیں اس پہ ہو سکتی ہیں. میں علماء سے درخواست کروں گا خاص طور پہ کہ وہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹی آئے, اس کی تعلیم و تربیت کی تو جنت میں گھر بن گیا, ایک اور آئی تو پھر جنت میں گھر بن گیا. اس لیے یہ بات کر رہا ہوں. ہمارے ہاں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ بیٹیاں ہیں تو اللہ معاف کرے رحمت نہیں زحمت سمجھنا شروع کر دی, اور بیٹے کی تگ و دو میں ہم نے کتنے ہی بچے پیدا کر لیے, اور اگر ایک بیٹا ہو گیا تو میں جوڑی پوری کرنی ہے. اس چکر میں ایسی چھوٹی چھوٹی اصلاحات علماء کو بھی کرنی چاہیے, لیکن انہیں اس سے پہلے یہ بتانا ہوگا قرآن پاک اور احادیث نبوی کی روشنی میں کہ بیٹی رحمت ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم کرے اور ہمیشہ ہمیشہ ہمیں حق بات کہنے کی توفیق دے. اللہ پاکستان کو سلامت رکھے. جواد فیضی چوتھا ستون ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.